एपिसोड 364। मेरा सफ़र दोबारा शुरू हो गया। कराकरम हाईवे की वीरानी हमरकाब थी। सड़क तकरीबन वीरान थी। काफ़ी देर बाद कोई गाड़ी गुजरती थी। ऐसे सुनसान सड़क पर ड्राइव का अपना ही मज़ा है। मैं आगे बढ़ता चला जा रहा था। होटल से निकले 2 घंटे से ज़ायद हो चुके थे। अब शाम उतरने लगी थी। मैंने सोच लिया था कि नारायण से पहले रुकना नहीं है। स्पीड भी बढ़ाती थी। आती जाती गाड़ियों से ज़्यादा दुश्वारी भी नहीं हो रही थी। मैं अब काफ़ी आगे आ चुका था। नारायण ज़्यादा दूर नहीं रहा था। करीब आता जा रहा था कि पीछे से किसी की गाड़ी की हेडलाइट की रोशनी मेरे आगे तक पहुंचने लगी। मैंने बाइक को मस्जिद किनारे कर लिया था। मेरी पूरी तवज्जो सामने की तरफ थी। फिर मैंने इंसानी ज़रूरत के तहत कुछ देर बाद बाइक रोक ली, मगर ज़्यादा दूर नहीं गया। वहीं सड़क किनारे बैठ गया था कि जिस गाड़ी की हेडलाइट नज़र आई वो करीब आ गई। तब मैंने उसे देखा और पहचान लिया। ये वही हाईरूफ थी जो मुझे होटल पर नजर आई थी। वो हाईरूफ बराबर से गुजरती हुई कुछ आगे गई और रुक गई। उसे रुकते देखकर मैं खड़ा हो गया। तभी हाईरूफ का दरवाज़ा खुला और एक बंदा बाहर आया। उसका रुख मेरी तरफ था, क्योंकि ऐसी इशारा पर अगर गाड़ी ख़राब हो जाए तो लोग रुककर पूछ लेते हैं कि मदद की ज़रूरत तो नहीं है। मैं यही समझ रहा था कि वो ऐसा ही कोई सवाल करने आ रहा है। मैं उसकी तरफ देखता हुआ बाइक की जानिब बढ़ रहा था। उसी वक्त गाड़ी से एक बंदा और उतरा और तेज़ कदमों से मेरी तरफ बढ़ने लगा। इतनी देर में दूसरा बंदा मेरे बिल्कुल करीब आ गया था। क्या बाइक ख़राब हो गई है? नहीं, मैं ज़रूरत के लिए नीचे उतरा था। अच्छा। ये कहते हुए वो बंदा जो बाद में हाईरूफ से उतरा था मेरे बिल्कुल करीब आ गया। आप इतना लंबा सफ़र बाइक पर करेंगे? ये बात कुछ हजम नहीं हो रही। मैं समझा नहीं, आप कहना क्या चाहते हैं? भाऊ, पिंडी को यहाँ नहीं है, इतनी दूर का सफ़र और मामूली सी खटारा बाइक। मर जाओगे साहब, इतना लंबा सफ़र बाइक पर आसान नहीं है। ये तुमसे किसने कह दिया कि मैं पिंडी जा रहा हूँ? मैंने उलझे हुए अंदाज में कहा, लेकिन जहन पूरी तरह बेदार हो चुका था। दिमाग में खतरे की घंटी बजने लगी थी। ओ जी, ये जीदा तो ऐसे ही बकवास करता है, पर मैं संजीदगी से कह रहा हूँ कि आप मेरी गाड़ी में आ जाए। जहाँ कहेंगे उतार दूंगा। बाइक के जीदा ले आएगा। नए आने वाले ने कहा। शुक्रिया, मैं बाइक पर ही ठीक हूँ। ये कहते हुए मैं सोच में पड़ गया था कि उसने ये जुमला क्यों कहा कि आप इतना लंबा सफ़र बाइक पर करेंगे। उसे क्या पता था कि मैं कहाँ जा रहा था? आप शायद ये सोच रहे होंगे कि मैंने ये क्यों कहा कि आप लंबे सफ़र पर जा रहे हैं। ओ भाई, बात साफ है। आगे नारायण है, रास्ते में कोई गाँव भी नहीं है, यानी आप नारायण या उससे आगे जाएंगे। आपका अंदाज़ा दुरुस्त है। तो फिर चलिए, देर किस बात की? हाईरूफ में इतनी जगह ज़रूर है कि एक आदमी और बैठ जाए। जी हाँ, मुझे अंदाज़ा है कि 3 आदमियों के बैठने के बाद भी इतनी जगह होती है कि चौथा भी बैठ सके, लेकिन मैं अपनी बाइक को ही पसंद करूँगा। मैंने 2 टोक अंदाज में जवाब दिया। एन उसी वक्त मेरे सर के पिछले हिस्से पर क़यामत टूट पड़ी। आखिरी अल्फाज जो मैंने सुने थे वो ये थे, हमारे रहते आप स्कूटर पर क्यों जाएंगे? अभी तो आपकी खातिरदारी भी करना है। उसके बाद मुझे कुछ याद ना रहा, इसलिए कि जहन पर अंधेरा सा छाता चला गया। जब मुझे होश आया तो मैंने खुद को एक बेड पर लेटे पाया। कमरे में कोई नहीं था। मेरे दोनों हाथ बंधे हुए थे। मैंने लेटे लेटे अपने पैरों को देखा, वो आज़ाद थे। अब मैंने सर घुमाकर देखा तो कमरा किसी आशिक के दिल की तरह खाली था। मैंने हाथों को हिलाया ताकि रस्सी की मजबूती का अंदाज़ा लगा सकूं। जिसने भी गांठ लगाई थी, मजबूती का खास ख्याल रखा था। मैंने हाथ को आगे पीछे करना शुरू कर दिया ताकि रस्सी कुछ तो ढीली पड़े। अभी मैं हाथों को हिला ही रहा था कि दरवाज़ा खुला और मुझे लाने वाले वो 3 बंदे अंदर आए। अंदर आते उनमें से एक ने कहा, क्यों शहजादे, कैसा लग रहा है? वैसे फिक्र ना करो, हम मेज़बान अच्छे हैं, अपने मेहमानों की खातिरदारी खूब करते हैं। मैं समझा नहीं, मुझे क्यों लाए हो? मैंने अनजान बनते हुए कहा। क्यों लाया गया है ये तो मुझे भी नहीं पता, बस हमें हुक्म दिया गया और हम भागते हुए यहाँ पहुँच गए। वैसे मैं तारुफ करा दूँ, ये जीदा है। उसने मूछ वाले की तरफ इशारा किया। ये हाथ पैरों के जोड़ खोलने का माहिर जाना जाता है और ये चाकू से चरका लगाकर गूंगे से भी पेट की बात उगलवा लेता है। फिर उसने अपने सीने पर हाथ रखा। और मुझे लोग आसिफ कहते हैं, मैं दांत उखाड़ने का काम करता हूँ। लेकिन ये सब कुछ मुझे क्यों सुना रहे हो? मैं तो तुम लोगों को पहचानता भी नहीं हूँ। मेरा इतना कहना था कि वो मेरे करीब आया और मेरे बालों को मुट्ठी में जकड़ कर बोला, अभी पहचान जाओगे, बस मुझे फ़ोन का इंतज़ार है कि तुम्हें सज़ा देने के लिए कौन सी जगह मुकर्रर की गई है। यहाँ तुम्हारी खातिरदारी होगी या पिंडी में? मुझे इस तरह बेहोश करके लाने की कोई वजह भी तो होगी। मैं वो वजह सुनना चाहता हूँ। फिक्र क्यों करते हो? कुछ ही देर में पता चल जाएगा कि तुम्हें सज़ा क्यों दी जाएगी। बस फ़ोन आने की देर है। देखो भाई, पता नहीं तुम मुझे किसके धोखे में उठा लाए हो। बस इतना करम कर दो कि मेरे हाथ खोल दो। खून की रवानी रुक रही है, तब तक फ़ोन भी आ जाएगा और वो खुद कहेंगे कि मैं बेकसूर आदमी हूँ। बात तो सही है, हमसे तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं है और ना ही हम जानते कि तुम कौन हो। हमें हुक्म दिया गया कि हम तेज़ी से नारायण से निकलें और कराकरम रोड पर जो बंदा बाइक पर इधर आ रहा है उसे अगवा करके किसी महफूज जगह पर पहुंचा दें। फैसला पिंडी वाले करेंगे। उसने मेरे बाल छोड़े। फिलहाल ऐसा करते हैं कि तेरे हाथ खोल देते हैं, इस तरह तेरी शिकायत का इजाला हो जाएगा। उसने मेरे हाथों को बंधन से आज़ाद कर दिया। नायलॉन की रस्सी को इतनी सख्ती से बांधा गया था कि वाकई मेरे हाथों में खून की गर्दिश रुकने लगी थी।
ایک تو وہ ہاتھ پہلے ہی کمزور تھا. حکیم قادس کے علاج سے صحیح تو ہوا تھا لیکن خون کا دوران رکنا تو پریشانی ہو سکتی تھی. میں نے ہاتھ کی دونوں کلائیوں کو گول گول گردش دینا شروع کر دی تاکہ خون کی روانی بحال ہو جائے. ساتھ ہی ساتھ میری نظریں ان تینوں کا جائزہ بھی لے رہی تھیں. میں نے اندازہ لگا تھا کہ یہ لوگ غلط کام میں مشغول ضرور ہیں لیکن فطرتاً غلط نہیں ہیں. شاید پڑھے لکھے ہیں، یعنی جو بات کر رہا تھا وہ تعلیم یافتہ لگ رہا تھا، اسی وجہ سے اتنی شائستگی سے پیش آ رہا تھا. ان میں سے ایک جس کے چہرے پر بڑی بڑی مونچھیں تھیں، اس کی کمر میں اڑسوا پستول مجھے نظر آ گیا. ابھی میں پستول حاصل کرنے کا طریقہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس کے موبائل کی بیل بجی اور وہ فون سننے لگا. دوسری طرف کی بات سن کر وہ بولا، یس سر، میں اسے اپنے ساتھ لے کر آ رہا ہوں. فون بند کرنے کے بعد وہ مجھ سے بولا، واہ بھائی تم تو بڑی چیز ہو، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ تمہیں باندھ کر لایا جائے. ارے بھائی ایسا ظلم تو نہ کرو، باندھ کر لے جانا ضروری ہے کیا؟ ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ بڑی اونچی چیز ہیں، کسی وقت بھی پینترا بدل کر بازی الٹ سکتے ہیں. ایسی بات کون کہہ رہا ہے؟ کون دے رہا ہے ایسا حکم؟ اور مجھے لے کر کہاں جانا چاہتے ہو؟ کچھ تو بتاؤ. تم سائیں بادشاہ کے مہمان ہو، صبح کی چائے تو مرشد سائیں کے ساتھ پیو گے. وقت کم ہے اسی لیے ہم ابھی نکل پڑیں گے. اسی حروف پر؟ نہیں، ٹرک پر. لیکن تم ٹرک پر نہیں، ٹب میں جاؤ گے تاکہ اگر کہیں چیکنگ ہو تو گڑبڑ نہ کر دو. ٹب میں؟ میں سمجھا نہیں. ہم جسے یہاں سے لے جاتے ہیں اس کے لیے بڑا سا ٹب استعمال کرتے ہیں. اس ٹب میں بندے کو بے ہوش کر کے لٹا دیتے ہیں اور ٹب کو ٹرک کے نیچے باندھ دیتے ہیں. جھولتے ہوئے دنیا و مافیا سے بے خبر وہ پہنچ جاتا ہے. راستے میں چیکنگ ہوتی بھی ہے تو کوئی ٹرک کے نیچے نہیں جھانکتا. اگر جھانک بھی لے تو اس کی سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ٹب ٹرک کا حصہ ہے یا الگ سے لگایا گیا ہے، اس لیے تمام کام خوش اسلوبی سے طے پا جاتا ہے. تو پھر میں ایسا کرتا ہوں. یہ کہتے ہوئے میں نے حرکت کی کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا. بیٹھے بیٹھے میں اپنی جگہ سے اچھلا اور تقریباً اڑتا ہوا مونچھ والے پر جا پڑا. اس نے سنبھلنے کی کوشش کی مگر میرے ہاتھ نے کمال دکھا دیا. اس کی کمر میں اڑسا ہوا پستول میرے ہاتھ میں آتے ہی میں نے دوبارہ اچھال بھری اور دروازے کے نزدیک جا کھڑا ہوا. ان کی بے خبری سے فائدہ اٹھا کر میں نے اپنے ہاتھوں کی رسی کو ڈھیلا کر لیا تھا. میری اس حرکت نے ان تینوں کو بوکھلا دیا. وہ ایک ساتھ میری طرف دوڑے. ان کی اس اضطراری حرکت نے بتا دیا تھا کہ وہ ٹرینڈ نہیں ہے. لڑائی بھڑائی کے جو اہم نکات ہوتے ہیں وہ انہیں بھی معلوم نہیں تھے، اس لیے وہ سب ایک ساتھ میری طرف دوڑے تھے اور یہی ان کی غلطی تھی. میں نے دوبارہ سے اچھال بھری اور ان پر جا پڑا. وہ تینوں اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے. ایک ساتھ زمیں بوس ہوئے اور میں ان پر سوار ہو گیا، لیکن میں نے گرتے ہی دوبارہ اچھال بھری اور اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا. ساتھ ہی اچھل کر دور بھی چلا گیا. جس کی گردن پر میرا ہاتھ لگا تھا وہ اپنی گردن تھامے ہوا تھا اور جس کو لات لگی تھی وہ الگ پڑا تھا، لیکن ان لوگوں نے اٹھنے میں دیر نہ لگائی. وہ تینوں گالیاں بکتے ہوئے میری طرف دوڑے. میں نے ان کو موقع دیا اور جیسے وہ نزدیک پہنچے میں نے ہوا میں اچھال بھری اور ان کے پیچھے پہنچ گیا. شاید یہ سب ان کے لیے نیا تھا کیونکہ ان میں سے ایک نے چیخ کر کہا، ابے کیا پرندے کی اولاد ہے یہ؟ میں باز ہوں، باز، شہباز نام ہے میرا. صرف میرے جسم کو ہاتھ لگا دو تو میں مان لوں گا. ان سے کھیلتے ہوئے مجھے مزہ آ رہا تھا. تبھی ان میں سے ایک بولا، یہ ہاتھوں سے پکڑ میں نہیں آئے گا، فائر کر. یہ سنتے ہی میں نے دروازے کی جانب اچھال بھری اور ان کے سر کے اوپر سے عین ہوتا ہوا دروازے کے بیچوں بیچ پہنچا اور زمین پر قدم ٹکا کر چیخ کر بولا، اچھا دوستو، ورزش کرانے کا شکریہ، میں تو چلا. اتنا کہہ کر میں نے باہر کی جانب دوڑ لگا دی. ساتھ ہی ساتھ ایک فائر بھی کر دیا تاکہ وہ کچھ دیر کے لیے اندر کے اندر رکے رہیں اور مجھے موقع مل جائے. باہر اندھیرا اترنے لگا تھا. میں نے ادھر ادھر دیکھا. دور و نزدیک کوئی مکان یا عمارت نہیں تھی. ویرانے میں یہ ایک لوتا مکان تھا. شاید یہ اوتاق قسم کی کوئی چیز تھی. رکنا خود کو پریشانی میں ڈالنا تھا، اس لیے میں ناک کی سیدھ میں دوڑتا چلا گیا. یہ بھی نہیں دیکھ رہا تھا کہ میں جا کہاں رہا ہوں. ابھی میں کچھ ہی دور گیا تھا کہ میری نظر ایک گاڑی پر پڑی. وہ کچھ دور تھی اور اس کا رخ اسی مکان کی طرف تھا. وہ تیزی سے آ رہی تھی. میری چھٹی حس نے خطرے کا سگنل دیا. یقیناً وہ گاڑی اسی مکان کی طرف جا رہی تھی تو اس میں دشمنی ہوں گے. ہو سکتا ہے ان میں سے کسی نے کال کر کے مدد مانگی ہو. لیکن اتنی جلدی مدد کیسے آ گئی یہ سوچنے کا وقت نہ تھا، اس لیے میں دوڑتا ہی رہا. میرا رخ اس طرف تھا جہاں بہت سارے پیڑ نظر آ رہے تھے. میں پاگلوں کی طرح ادھر دوڑنے لگا. بھاگتے بھاگتے میں نے مڑ کر دیکھا. وہ گاڑی اسی مکان کے سامنے رک گئی تھی. تبھی اندر سے کوئی دوڑ کر نکلا اور گاڑی والے سے کچھ بولا. میں سمجھ گیا کہ اب وہ گاڑی میں میرا پیچھا کریں گے. میں نے اپنی رفتار اور تیز کر دی. کچھ اور آگے جانے کے بعد میں نے مڑ کر دیکھا تو خطرے کو اپنی طرف بڑھتے پایا. وہ گاڑی اب تیر کی طرح میری طرف آ رہی تھی. اچانک عقب سے فائر ہوا اور گولی میرے قریب سے سنسناتی ہوئی گزر گئی. جھاڑیاں بھی اب قریب آ گئی تھیں. گو یہ جھاڑیاں کٹیلی تھیں، جسم پر خراشیں ڈال سکتی تھیں، مگر موت سے خراش بہتر ہے. یہ سوچ کر میں ان جھاڑیوں میں گھستا چلا گیا. جسم پر جا بجا سوئیاں سی چپتی محسوس ہوئی، لیکن میں رکا نہیں. اندر کی طرف دوڑتا چلا گیا. اسے دوڑنا بھی نہیں کہہ سکتے کیونکہ میں اچھلتا کودتا دوڑ رہا تھا. جا بجا چھوٹے چھوٹے پتھر بھی تھے جن سے ٹھوکریں لگ رہی تھیں. اندھیرا مزید گہرا ہو گیا تھا. اندھیرا بڑھانے میں ان اونچے اونچے پیڑوں کا کردار زیادہ تھا جو ہر 2-3 قدم کے بعد سر اٹھائے کھڑے تھے، اور یہی پیڑ مجھے بچائے ہوئے تھے. اس لیے کیا وقب سے بھی فائر ہو رہا تھا. یہ فائر کسی نشانے پر نہیں تھا. وہ لوگ اندھا فائر کر رہے تھے. کوئی گولی بھی میرے نزدیک سے نہیں گزر رہی تھی. شاید وہ لوگ مجھے خوفزدہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ان کی کوشش کسی حد تک کامیاب بھی ہوئی.
میں اب उसी तेजी से भाग रहा था। बार बार ठोकर लग रही थी, लड़खड़ा रहा था मगर रुक नहीं रहा था। सांस बुरी तरह फूल रहा था। उलझ उलझ कर जितनी बार गिरा उतनी ही बार चेहरे पर खराशें आईं। जलन भी बेचैन किए हुए थी मगर रुकने का सवाल नहीं था, इसलिए कि रुकता तो गोलियां यहाँ मुकद्दर ठहरती। अब तारीकी भी बढ़ गई थी और रास्ता भी नजर नहीं आ रहा था। तभी मुझे दूर, बहुत दूर रोशनी सी नजर आई। गो कि वो रोशनी 1-1.5 किलोमीटर से कम दूर नहीं थी, फिर भी मुझे ऐसा लगा कि एक नई जिंदगी की नवीद मिल गई है। मैंने अपना रुख उसी तरफ कर लिया, लेकिन मुझे हद से ज्यादा कमजोरी महसूस होने लगी थी। शायद इसकी वजह यह हो कि आज कई दिन से मुसलसल एक ना एक हंगामा मुंतजर था। वादी से निकलने के बाद से कोई ना कोई मसला उलझाया हुआ था। फिर इतनी देर तक बाइक के झटके भी सह चुका था। पैरों में कुव्वत खत्म होती महसूस हो रही थी। फिर मैं वाकई गिर गया। पैर एक झाड़ी से उलझा कि मैं खुद को संभाल न सका और मुंह के बल गिरकर ढलान पर लुढ़कता चला गया। फिर एक झाड़ी दरमियान में आई और मैंने इस्तरारी तौर पर उसे पकड़ लिया। एक साथ कई झाड़ियां पकड़ में आई थी, इसलिए मैं संभल कर रुक गया। मैंने अपने अतराफ का जायजा लिया। उस वक्त मैं गड्ढे में पड़ा था जिसमें झाड़ियां कसरत से उगी हुई थी। उन्हीं झाड़ियों ने मुझे बचा लिया था। मैं झाड़ियों को हटाता कि ऊपर दौड़ते हुए कदमों की धमक सुनाई दी। फिर पहाड़ी के सिरे पर मुझे 2 साए से नजर आए। मैं दुबक गया। आसमान साफ था और सितारे झिलमिला रहे थे। वो दोनों इधर उधर देख रहे थे और मुझसे ज्यादा दूर भी ना थे। थोड़ा सा नीचे उतरते तो मुझे देख लेते। इस खौफ ने मुझे लर्जा दिया और मैं बिल्कुल साकित हो गया कि कहीं झाड़ियां हिली तो उनकी नजरें उस पर मरकूज हो जाएंगी और वो नीचे उतर जाएंगे। वो दोनों सरगोशी में मशवरा कर रहे थे, इसलिए कि उनकी आवाज़ मुझ तक नहीं पहुंच रही थी। उनमें से एक के हाथ में क्लाशनकोफ थी जबकि दूसरे के हाथ में पिस्तौल था। अभी मैं उनका जायजा ले ही रहा था कि एक नई उफ्ताद आन पड़ी। क्लाशनकोफ वाले ने नाल का रुख नीचे की तरफ करके ब्रश चलाया। बारिश की बूंदों की तरह बरसती गोलियां मेरे करीब से गुजरी। सिर्फ बारिश भर का फासला रह गया था, वरना एक न एक गोली मेरे जिस्म में सुराख कर देती। लगता है वो साला उस नाले से भागता हुआ गया है। अगर उधर से भागा है तो वो उस फैक्ट्री की तरफ गया होगा, इसलिए कि उधर ही रोशनी दिखाई दे रही है। दूसरे ने कहा। अब मुझे मालूम हो गया था कि वो कोई फैक्ट्री है। चलो हम उधर ही चलते हैं। खाली हाथ जाने का मतलब है कि अपने आप को मुसीबत में डालना। फिर वो दोनों फैक्ट्री के सीट में चलने लगे। अब मेरा उधर जाना बेकार था। किधर जाऊं, किस तरफ बढ़ूं? मैं यही सोच रहा था, लेकिन मेरी नजरें उन दोनों पर टिकी हुई थी। वो दोनों अब नजर नहीं आ रहे थे। मैं तकरीबन 15 मिनट तक वहीं दुबका रहा, फिर आहिस्ता से झाड़ियों को हटाकर बाहर निकल आया। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई, कहीं कोई ना था। दूर रोशनी झिलमिला रही थी जिसके बारे में उन लोगों ने कहा था कि वो किसी फैक्ट्री की रोशनी है। अब मुझे कहाँ जाना था ये मुझे समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि ये पूरा इलाका मेरे लिए नया था। मेरे पास बाइक भी ना थी। अल्लाह का नाम लेकर मैंने कदम आगे बढ़ा दिए। तकलीफ को इतनी ज़्यादा नहीं थी, फिर भी एक बेचैनी सी थी। कपड़े धूल में अट गए थे और जगह जगह खून के धब्बे नजर आ रहे थे। इन हालात में अगर मैं किसी से लिफ्ट मांगता तो मुझे देखने वाला खौफजदा हो जाता। मैं आगे बढ़ता रहा। कुछ ही आगे गया था कि एक हवेली नुमा मकान का हिवला सा नजर आने लगा। रात गुजारने के लिए वो एक माकूल सहारा बन सकता था, इसलिए मैं उसकी तरफ बढ़ने लगा। काफ़ी देर चलने के बाद मैंने जेब से मोबाइल निकाला और अपनी पोजीशन से सफ़ीर को आगाह करना चाहा, लेकिन स्क्रीन पर नज़र पड़ती मेरा जोश ठंडा हो गया, इसलिए कि सिग्नल अब तक गायब थे। इतनी देर में मैंने टाइम देख लिया था, 8 बज रहे थे। मुझे अपने दोस्तों से अलग हुए 6 घंटे हो चुके थे और जान बचाने की कोशिश में 1 घंटा गारत हो गया था। अब इसके सिवा और कोई रास्ता ना था कि मैं किसी तरह रात गुजारूं और सुबह का उजाला फैले तो सड़क किधर है इसका अंदाज़ा लगाऊं। रात गुजारने के लिए किसी महफूज जगह का इंतखाब ज़रूरी था। अगर वो हिवला किसी इमारत का है और यह मतरूका इमारत है तो बहुत बेहतर था। इसी ख्याल के तहत मैं आहिस्ता आहिस्ता उस हिवले की जानिब बढ़ता जा रहा था। अब मुझे यकीन होता जा रहा था कि वो इमारत मतरूका है, क्योंकि अगर आबाद मकान होता तो उसमें रोशनी होती। बिलाखिर मैं उस हवेली तक पहुंच गया। मेरा अंदाज़ा सही निकला। वो एक मतरूक हवेली थी जिसे बरसों पहले तर्क कर दिया गया होगा, इसलिए कि उसकी ईंटें जगह जगह से उधड़ी हुई थी। दीवारें गिरी हुई थी, लेकिन स्ट्रक्चर अब भी मजबूत था। मैं अंदर दाखिल हुआ। यह जगह मुनासिब और महफूज थी, लेकिन अंधेरा बहुत ज़्यादा था। मैंने मोबाइल ऑन करके जायज़ा लिया और फिर टटोलते हुए आगे बढ़ने लगा। कई जगह ठोकर भी लगी, मगर मैं रुका नहीं, बल्कि आगे ही आगे बढ़ता रहा। एक जगह सीढ़ियाँ सी महसूस हुई तो मैंने पैरों से टटोला, फिर कदम ऊपर उठाया। तभी हाथों से रेलिंग टकराई और मैं उसका सहारा लेकर ऊपर चढ़ने लगा। ऊपर पहुंचते अंधेरा कुछ हल्का हुआ, क्योंकि एक जानिब की दीवार टूटी हुई थी और उस दीवार से तारों की रोशनी अंदर आ रही थी। मैंने उस हल्की रोशनी में फर्श का जायजा लिया। फर्श पर धूल और गर्द के अलावा दीवार का मलबा भी पड़ा था। मलबे पर एक तार पड़ा नजर आया। मोटा इलेक्ट्रिक वायर था जो कोई उठा लाया होगा और बाद में बेकार समझकर फेंक दिया होगा। मैंने उसे उठाया और बेख्याली में उसे मोड़ता हुआ कुछ और आगे बढ़ा। मैं उस टूटी हुई दीवार तक पहुंचा, जिसके गिरने के बाद कमरे में रोशनी आ गई थी। अभी मैं दीवार तक पहुंचा ही था कि नज़र नीचे गई और मैं थम कर रह गया। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई इमारत में दाखिल हो रहा है। मैं ज़्यादा आगे नहीं बढ़ सकता था, इसलिए कि वो हिस्सा ज़्यादा मखदूश था। एक कदम भी आगे बढ़ाता तो शायद दीवार के साथ मैं भी नीचे जाता। मैंने पूरी कुव्वत समात उधर लगा दी। सीढ़ियों पर कदमों की चाप सुनाई दे रही थी। मैं होशियार हो गया। ये आवाज़ नीचे से आ रही थी। एक से ज़ायद आदमियों के चलने की आवाज़ थी। मैं पूरी तवज्जो से आवाज़ सुनने की कोशिश करने लगा। तभी किसी की आवाज़ आई, वो इसी इमारत में छुपा होगा। तुम कैसे कह सकते हो?
کہ وہ इसी खंडर में आया है। मैंने पहचान लिया, ये वही दोनों थे जो मेरे ताक़ुब में ढलान तक आए थे। मैंने इस खंडर में हल्की नीली रोशनी देखी थी, ऐसी रोशनी जो मोबाइल के ऑन होने पर नजर आती है। उसकी इस बात पर मैंने सर पीट लिया कि मैंने ऐसी गलती क्यों की। तब फिर ऊपर चलो, अगर वो इस तरफ आया है तो कहीं अंदर छुपा बैठा होगा। फिर वो दोनों शायद सीढ़ियों से मजीद ऊपर आ गए थे। तभी एक बोला, वो देखो, धूल पर पैरों के बने निशान बिल्कुल ताज़ा हैं। अगर देर के होते तो हवा उड़ा देती। हो सकता है सुबह को चरवाया आया हो और दीवारों की वजह से यूं भी अंदर धूल मिट्टी कम आती है, इसलिए निशान ताज़ा लग रहे हैं। कुछ भी हो, अब आगे बढ़ना ज़रूरी है। शायद किस्मत यावरी कर जाए और वो हमें मिल जाए, वरना तो हमारी खैर नहीं। फिर वो दोनों ऊपर तक आ गए क्योंकि अब उनके कदमों की धमक सीढ़ियों से ऊपर सुनाई दे रही थी। तभी एक ने दूसरे को डांटा, टॉर्च बुझा दो, रोशनी दूर से नजर आ जाती है। मैंने इधर उधर देखा और फिर बिल्कुल सामने वाले कमरे में दाखिल हो गया। कभी वो कमरा रहा होगा, लेकिन अब उसमें दरवाज़ा भी ना था। मैंने कमरे में दाखिल होकर जायज़ा लिया। अंधेरे में कुछ भी साफ नज़र नहीं आ रहा था। अभी मुझे उस कमरे में पहुंचे ज़्यादा देर ना हुई थी कि गलियारे से धमक आई। वो दोनों गलियारे में पहुंच गए थे। अब कुछ ही देर में वो इस कमरे में आ जाएंगे और यहाँ ऐसी कोई जगह ना थी जिसकी आड़ में मैं खुद को छुपा सकता। इसलिए मैं उस दीवार के करीब हो गई जिसके नज़दीक दरवाज़ा था। मैंने कमर को टटोला और दिल धक से रह गया। इस भाग दौड़ में न जाने पिस्तौल कब गिर चुका था। उसी वक्त बाहर से सरगोशी सुनाई थी। कोई बहुत नीचे आवाज़ में बोला, इस कमरे की तरफ पैरों के निशान जा रहे हैं, वो ज़रूर इसी कमरे में छुपा है। मेरे दिल की धड़कन बढ़ गई। मैंने इलेक्ट्रिक वायर को जो बेख्याली में उठाया था उसे आजमाने की सोच ली। उसके दोनों सिरे मैंने दोनों हाथों में मजबूती से थाम लिए और अंदर आने वाले का इंतजार करने लगा। बाहर खड़ा शख्स भी कम चालाक ना था। उसने क्लैशन की नाल अंदर की। गो के नाल सही से नजर नहीं आ रही थी, फिर भी मैं तैयार हो गया। अंदर आने वाले ने पहला कदम अंदर रखा ही था कि मैंने उछलकर तार का हल्का उसकी गर्दन में डाल दिया और पूरी कुव्वत से खींचने लगा। आमतौर से मैं किसी की जान लेने के हक में नहीं हूँ। मेरी कोशिश होती है कि मैं सिर्फ सामने वाले को बेहोश कर दूं, लेकिन यहाँ मामला बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ था। वो दो थे और मुसल्ला थे। अगर मैं ज़रा भी कमज़ोरी दिखाता तो वो मुझे भून के रख देते। मैं उस वक्त तक खींचता रहा जब तक वो गिर ना गया। बाहर वाले को अंदाज़ा नहीं था कि वो क्यों रुका है, मगर जब वो गिरने लगा तो उसने ज़ोर से आवाज़ दी, क्या हुआ? जवाब कौन देता? वो तो कब का मुर्दे में तब्दील हो चुका था। उसके गिरते मैंने उसकी क्लैशनकोफ उठा ली। तभी बाहर वाले ने टॉर्च जलाकर अंदर कदम रखा। उसके एक हाथ में टॉर्च थी और दूसरे में पिस्तौल। मौका गंवाना अच्छा ना था। मैंने क्लैशन की नाल उसके सीने पर रखी। पिस्तौल नीचे रखकर दोनों हाथ सर पर रख लो, ये कहकर मैंने उसके हाथ से टॉर्च ले ली और उसे इस रुख पर ज़मीन पर रखा कि उसकी रोशनी नीचे गिरे हुए शख्स के चेहरे पर पड़े। नए आने वाले की नज़र ज़मीन पर पड़े अपने साथी पर गई तो उसका रहा सहा हौसला भी टूट गया और उसने दोनों हाथ जोड़ दिए। मुझे उससे कुछ ज़ाती दुश्मनी तो थी नहीं, इसलिए मैंने उससे पिस्तौल लेने के बाद कहा, देखो मुझे तुमसे कुछ लेना देना नहीं है, इसलिए अगर तुम मेरे साथ ताउन करोगे तो मैं तुम्हारे लिए महफूज पनागा बन जाऊंगा, और अगर उड़ने की कोशिश करोगे तो बेमौत मारे जाओगे। अब फैसला तुम्हारे हाथ में है, करना क्या चाहते हो तुम? मैं आपका साथ दूंगा। मैंने उसके पिस्तौल को कमर में अड़सा और कहा, देख रहे हो मैंने बगैर किसी हथियार के तुम्हारे साथी की क्या हालत कर दी है, इसलिए उड़ने की कोशिश ना करना। जो पूछूं उसका सही सही जवाब दो। जी पूछें। ये बताओ यहाँ से सड़क किस तरफ है? कौन सी सड़क? नारायण जाने वाली सड़क। नारायण यहाँ से बिल्कुल करीब है, बस यूँ समझ ले कि हम नारायण में खड़े। मरकजी सड़क बताऊँ या ज़ेली? जहाँ से मुझे कोई लिफ्ट मिल जाए। मगरिब की तरफ जो सड़क है वही मरकजी है जो गिलगित से आ रही है, मुझे वहाँ तक लेकर चलो। और ये इसका क्या होगा? यह अभी बेहोश है, इसे कुछ देर में होश आ जाएगा। चले, लेकिन मैं आपको पहुँचाकर वापस आ जाऊँगा। आ जाना, मुझे कौन सा तुम्हें गाइड बनाकर लेकर जाना है। ये कहकर मैंने कदम बढ़ा दिए। वो भी मेरे साथ साथ चल रहा था। हम दोनों आगे पीछे पथरीले रास्ते पर आगे बढ़ते चले जा रहे थे। झाड़ियों को फलांगते हुए तकरीबन 20 मिनट चले होंगे कि सड़क नजर आने लगी। वो 20 तरह के सड़क पर जो गाड़ियां चल रही थी उनकी रोशनी नजर आ रही थी। चलते हुए उसने कहा, दरअसल उस इमारत तक जो सड़क आती थी वो काफ़ी घूम कर आती थी, फिर वो भी ख़त्म हो गई। उसे बोलते देखकर मैंने पूछा, तुम तो फायरिंग के बाद फैक्ट्री की तरफ गए थे, उधर से इधर कैसे आ गए? मोती जो मेरे साथ था ना, वो चलते चलते रुका और एक झाड़ी की आड़ में बैठने की ज़रूरत पेश आ गई थी उसे। वो तो झाड़ियों की आड़ में बैठ गया, पर मैं इधर उधर देखने लगा। तभी इस खंडर में मोबाइल की रोशनी चमकी। पहले तो मैंने समझा कि जुगनू है, लेकिन दूसरी बार वही रोशनी देखी तो समझ गया कि खंडर में कोई है, और मैं मोती को ज़बरदस्ती वहाँ ले आया। तुम लोग ये काम कब से कर रहे हो? पहले मैं कल्लात खान के साथ था, उसका साथ छूटा तो जाकिर के साथ काम करने लगा। इस दौरान मोती से मुलाकात हो गई, वही जिसे आप बेहोश करके आए हैं। उसने ज़्यादा पैसे देने की ऑफ़र की और कहा कि इस काम में थाने पुलिस का ख़तरा भी नहीं है, हमें सिर्फ जिसे कहा जाएगा उसे उठाकर लाना है। मेरे लिए कोई काम ही नहीं था, इसलिए मैं फ़ौरन राज़ी हो गया। 2 महीने से उसके साथ काम कर रहा हूँ। मैं भी तुम्हें पता दूंगा, तुम कराची अगर मुझसे मिलो तुम्हारी ज़िंदगी बन जाएगी।
آپ کراچی میں رہتے ہیں؟ ہاں. میں نے ایک اور جھوٹ گھڑا. میں وہاں شرفو بھائی کے ساتھ کام کرتا ہوں. ہم لوگ سونا لاتے لے جاتے ہیں. اگر تم ہمارے ساتھ مل گئے نا تو تمہاری زندگی بدل جائے گی. آپ دبئی سے کام کرتے ہیں؟ ارے واہ. میں کب سے سوچ رہا ہوں کہ کسی ایسے بندے کے ساتھ کام کروں جو مجھے دوسرے ملکوں کی سیر کرائے. مجھے بڑا شوق ہے دبئی جاؤں. آپ ضرور مجھے اپنے ساتھ لے لیں. اگر کہیں تو میں ابھی آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں. موتی خود ہی اٹھ کر گاڑی تک چلا جائے گا. اس نے گاڑی کا نام لیا تو مجھے یاد آیا کہ میرے تعاقب میں آنے والے تو جیپ میں سوار تھے. میں نے پوچھا جیپ کہاں روکی؟ شمال کی جانب, سڑک کنارے. اس نے ہاتھ کے اشارے سے سمت بتائی. باتیں کرتے ہوئے ہم سڑک تک آ گئے تھے. یہ بتاؤ کہ گلگت کس طرف ہے اور ناران کس طرف؟ اس نے اشارے سے بتایا اور اب میری نظر گلگت سے آنے والی سڑک کی طرف تھی. میں اسے باتوں میں پھنسائے رکھنا چاہتا تھا تاکہ وہ واپسی کی ضد نہ شروع کر دے. کچھ ہی دیر بعد دوسری جانب سے آتی ہوئی روشنی نظر آئی. آنے والی گاڑی یا تو گلگت سے آ رہی تھی یا پھر جلاس سے. اگر یہ گاڑی والا لفٹ دے دیتا تو میں بڑی آسانی سے اس علاقے سے نکل جاتا. پھر بہت آسانی سے سفیر وغیرہ سے رابطہ بھی ہو سکتا تھا, اس لیے کہ آگے کہیں نہ کہیں سگنل ضرور آتے. یہی سوچتے ہوئے میں نے ہاتھ کھڑا کر کے گاڑی کو رکنے کا اشارہ دیا. وہ ایک ٹرک تھا. اشارہ دینے پر اس نے روک لیا اور گاڑی سے سر باہر نکالا. کہاں جانا ہے؟ ہماری گاڑی خراب ہو گئی ہے. جہاں تک پہنچا سکتا ہے پہنچا دے. ادھر سے آؤ. اس نے دوسری طرف کا دروازہ کھول دیا. میں نے ساتھ آنے والے کو خدا حافظ کہا اور اپنی بات میں وزن پیدا کرنے اور ڈرائیور کو سنانے کے لیے اس سے بولا جیسے گاڑی صحیح ہو جائے ناران چلے آنا. وہاں محمود ہوگا, اسے گاڑی دے کر پنڈی آ جانا. میرے بیٹھتے ڈرائیور نے ٹرک اسٹارٹ کر دیا. وہ بہت باتونی لگتا تھا. بیٹھتے بولا باؤ جی کہاں سے آ رہے ہو اور کہاں تک جانا ہے؟ کراچی سے آیا ہوں. ٹریکنگ کے لیے شمال گیا تھا. واپس آ رہا تھا کہ گاڑی خراب ہو گئی. تو پھر اب رکنا کہاں ہے؟ تم کہاں تک جاؤ گے؟ ہمارا کیا ہے, ہم تو رمتا جوگی ہیں. جہاں کا راستہ ملے ادھر چل دیتے ہیں. ویسے لگتا ہے آپ پنڈی تک ہی جائیں گے. نہیں بھائی, ہمیں تو کراچی جانا ہے. پنڈی پہنچ کر ہم بایار جائیں گے. پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لگا جیسے اس کا لہجہ بناوٹی ہے. باؤ جی پنڈی سے آپ کو آگے کون جانے دے گا؟ میں سمجھا نہیں, تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ صاف بات ہے, آپ جس کام کے لیے نکلے ہو اسے تو پورا کرو گے ہی نا. پھر آپ کو ایک کام اور بھی کرنا ہے. کون سا کام؟ باؤ جی میرا گھر بھی پنڈی میں ہے اور اگر آپ چاہیں تو میرے گھر میں 1-2 دن ٹھہر سکتے ہیں. ہم غریب ضرور ہیں لیکن مہمان کا آنا بہت پسند کرتے ہیں. میں آپ کو ایسے جانے نہیں دوں گا. وہ مجھے مہمان ٹھہرانے کی بات کر رہا تھا اور میں اس پر شک کر رہا تھا. میں نے دوبارہ اس کا جائزہ لیا. سر پر ملگوجی سے پکڑی تھی لیکن جسم بھرا بھرا تھا. اس نے شلوار سوٹ پہن رکھا تھا. ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی پینڈو ابھی اٹھ کر آیا ہو. میں نے مسکراتے ہوئے کہا فکر نہ کرو, کراچی سے لوٹ کر آپ سے رابطہ ضرور کروں گا. یہ کہتے ہوئے میں نے جیب سے موبائل نکالا. اسکرین پر نظر پڑتی دل خوش ہو گیا. سگنل نظر آ رہے تھے. میں نے سفیر کا نمبر ملایا. دوسری طرف رنگ ٹون سنائی دی. جیسے ہی میں نے ہیلو کہا ادھر سے سفیر کی دھاڑ سنائی دی. کہاں ہو تم؟ کوئی رابطہ ہی نہیں. بتاؤں گا, فی الحال یہ بتاؤ تم سب کہاں ہو؟ ہم پنڈی پہنچ گئے ہیں. راستے میں وسیم نے کمال دکھا دیا. اس نے ایک بندے سے بات کر لی اور اب ہم ایک ویل اسٹیبلش مکان میں بیٹھے. بس تمہارا انتظار ہے. لوکیشن بتاؤ. 0 میل پر پہنچ کر کال کر لینا. اوکے, میں کرتا ہوں کچھ دیر میں کال. یہ آپ کے زبان میں بات کر رہے تھے؟ میری سمجھ میں تو بالکل نہیں آ رہا تھا. میں نے چونکہ فرینچ میں بات کی تھی اس لیے وہ ہکا بکا رہ گیا تھا. جسے میں نے فون کیا تھا وہ غیر ملکی ہے, اس لیے اسی کی زبان میں بات کر رہا تھا. میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا. اندھیرا اب چھٹنے والا تھا. صبح کے آثار ہویدہ تھے. بھائی ہم کتنی دیر میں پہنچ جائیں گے؟ بس تھوڑی دیر اور, اذان کے ساتھ ہم شہر کے قریب ہوں گے. اس کے جواب نے مجھے مطمئن کر دیا. میں نے سیٹ سے سر ٹکا دیا. پتہ نہیں ذہنی تھکن تھی یا کوئی اور بات کہ ہلکی سی جھپکی آ گئی اور میں غنودگی میں چلا گیا. ٹرک کی آواز لوری دے رہی تھی. میں نیم غنودگی میں تھا. عام حالات میں مجھ پر ایسی کیفیت طاری نہیں ہوتی, لیکن پتہ نہیں کیوں اس وقت مجھ پر ایسی کیفیت طاری ہوئی کہ میں بیٹھے بیٹھے سو گیا. شاید یہ تھکن تھی یا پھر ذہنی کشمکش یا بات کی صورتحال کہ میں نیند پر قابو نہ رکھ سکا. وادی سے نکلنے کے بعد سے میں محسوس کر رہا تھا کہ میں کچھ کمزور ہو چلا ہوں. یہ غنودگی بھی شاید اسی طرف اشارہ تھی. ابھی ٹرک نے زیادہ فاصلہ طے نہیں کیا تھا کہ مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرے کان میں کچھ کہا. آواز تیز نہیں تھی, پھر بھی مجھے چونک آ گئی. میں نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی. شاید اسی کو چھٹی حس کہتے ہیں, کیونکہ اگر اس وقت میں نیند سے بیدار نہ ہوتا تو شاید آج اپنی کہانی نہ سنا رہا ہوتا. کیونکہ اگلے ہی پل میری نظر بیک ویو مرر پر پڑی اور میں نے اس میں پیچھے سے آتی شہراٹ کو دیکھ لیا. یہ عام شارع تھی. ہر قسم کی گاڑیوں کو آنے جانے کی اجازت تھی, لیکن اس شہراٹ پر میں نے توجہ اس لیے دی کہ وہ تیزی سے نزدیک آتی جا رہی تھی. ایسا لگ رہا تھا وہ ٹرک کو کراس کرنا چاہتی ہے. یہ بھی کوئی خاص بات نہ تھی. اصل بات یہ تھی کہ شہراٹ سے ایک ہاتھ باہر کی طرف نکلا تھا اور اس میں پستول تھا. صبح کاذب کا وقت تھا اس لیے ہلکی روشنی تھی. پھر بھی میں نے پستول دیکھ لیا. اس سے پہلے کہ میں ڈرائیور کو ہوشیار کرتا, پہلے پستول کا دھماکہ ہوا اور پھر ٹائر کا,
اس نے گولی ٹائر پہ ماری تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ ٹرک کو روکنا چاہتے تھے۔ ٹائر کے بلاسٹ ہوتے ٹرک لہرایا، لیکن ڈرائیور مشاق تھا، اس نے سنبھال لیا۔ پچھلے 2 ٹائروں میں سے ایک پھٹ چکا تھا اور اب دوسرا بھی وہ پھاڑنے کی فکر میں ہوگا۔ اس خیال کے تحت میں نے ڈرائیور سے کہا، لگتا ہے شیراٹ میں ڈاکو ہیں، وہ سامنے جو دور تک پھیلی جھاڑیاں ہیں اس میں ٹرک کو گھسا کر روک لو تاکہ ہم اتر کر فرار ہو سکیں، بعد میں آ کر ٹرک لے جانا، ابھی تو محفوظ رہنے کی سوچو۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ اس نے میرے مشورے کو مانا اور اسی طرف ٹرک کو دوڑا دیا جدھر جھاڑیاں ہی جھاڑیاں تھیں۔ این اسی وقت میرے موبائل کا وائبریٹر آن ہوا۔ کس کی کال ہے یہ دیکھنے کے لیے میں نے موبائل نکالا، مگر دیکھنے کا وقت نہ تھا، اس لیے اسے فوراً ہی کان سے لگا لیا۔ ہیلو۔ دوسری طرف سے مرشد کی مکرو آواز آئی، کیسے ہو شہباز؟ میں نے کہا تھا نا کہ تم میری نظروں سے دور نہیں ہو، تم نے اپنے ساتھیوں سے الگ ہو کر سمجھا کہ مجھے دھوکہ دے دو گے اور میں تمہاری فکر چھوڑ کر ان کی نگرانی کرتا رہوں گا، اسی لیے میں نے اس بار اپنے اصل بندوں کو بھیجا ہے جو تمہیں باندھ کر لائیں گے۔ میں نے کوئی جواب دیے بغیر موبائل آف کر دیا۔ اتنی دیر میں ڈرائیور نے ٹرک کو ان اونچی اونچی جھاڑیوں میں پہنچا دیا تھا۔ جھاڑیاں قد آدم تھی مگر ٹرک کو تو چھپا نہیں سکتی تھی۔ شیراٹ شاید ابھی سڑک پر تھی، وہ لوگ اسے جھاڑیوں میں لانے کا رسک نہیں لینا چاہتے ہوں گے، مگر اس سے اتر ضرور گئے ہوں گے اور ہمیں پکڑنے کے لیے ہمارے پیچھے آ رہے ہوں گے۔ اس سوچ نے مجھے پھرتی دکھانے پر زور دیا اور میں اپنی طرف کا دروازہ کھول کر نیچے چھلانگ لگاتے ہوئے ڈرائیور سے بولا کہ وہ بھی اتر کر سیٹ میں دوڑنا شروع کر دے۔ ہم ایک ساتھ نیچے کودے اور پھر دوڑے، اس لیے تقریباً آگے پیچھے تھے۔ دوڑتے ہوئے میں نے مڑ کر دیکھا لیکن کوئی نظر نہ آیا۔ جھاڑیاں تھی بھی اتنی گھنی اور اونچی کہ اس میں کسی کا نظر آنا ناممکن تھا۔ میں مسلسل دوڑ رہا تھا کہ آواز آئی، شہباز تم بھاگ نہیں سکتے، اگر رکے نہیں تو میں گولی چلا دوں گا۔ میں نے مڑ کر دیکھا، بولنے والا ٹرک کی چھت پر چڑھا ہوا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ وہاں سے بھی ہم اسے نظر نہیں آ رہے ہوں گے، لیکن ہمارے دوڑنے سے جھاڑیاں ہل رہی ہوں گی، اس لیے وہ اندازہ لگا چکا ہوگا کہ ہم کس طرف ہیں اور ہمارا رخ کدھر ہے۔ میں دوڑتا رہا، تبھی ایک زوردار دھماکہ گونجا۔ گردن موڑتے وقت میں نے اسے ترچھا ہو کر نشانہ لیتے دیکھ لیا تھا، اس لیے ایک لمحے میں فیصلہ کیا تھا اور جھاڑیوں میں خود کو گرا لیا تھا۔ یہیں پر بچت ہو گئی تھی، لیکن ڈرائیور نے توجہ نہ دی۔ دھماکے کے ساتھ وہ لڑکھڑایا اور زمین پر گر گیا، مگر فوراً ہی اٹھ کر رکوع کے انداز میں بھاگنا شروع کر دیا۔ میں نے سمجھ لیا تھا کہ اسے گولی لگی ہے، فوراً ہی اس کے پاس پہنچا تھا۔ وہ لنگڑاتا ہوا دوڑ رہا تھا لیکن اس کے قدم قابو میں نہیں تھے۔ اسے گولی کہاں لگی تھی یہ پوچھنے کا وقت نہ تھا اور نہ ہی دیکھنے کا، اس لیے میں نے اس کے قریب پہنچتے اسے سہارا دیا اور ہم پھر سے دوڑنے لگے۔ گولیاں اب بھی چلائی جا رہی تھیں لیکن ہم اس پستول کی رینج سے باہر آ گئے تھے۔ مجھے ابھی اندازہ نہ تھا کہ ان کے پاس وائڈ رینج کا بھی کوئی ہتھیار ہے یا نہیں، اس لیے کہ کلاشنکوف اور رائفل کی رینج میں ہم اب بھی تھے۔ ہم مسلسل دوڑ رہے تھے۔ مجھے الٹے ہاتھ پہ روشنیاں نظر آ گئیں، خاصی بڑی بستی یا کوئی قصبہ تھا، اس لیے کہ لائٹ پوسٹ بھی نظر آ رہے تھے۔ میں نے اپنا رخ ادھر ہی موڑ لیا۔ اب ہم اسی طرف دوڑ رہے تھے۔ ڈرائیور بالکل خاموش تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کوئی روبوٹ ہے جو صرف دوڑنا جانتا ہے۔ جھاڑیوں نے کپڑے تار تار کر دیے تھے، جسم پر جا بجا خراشیں آ گئی تھیں، پھر بھی میری رفتار ہلکی نہ ہوئی، اس لیے کہ میں جانتا تھا کہ اگر رفتار سست پڑی تو سانس کی رفتار رک جائے گی۔ جھاڑیوں سے باہر آتے میری نظر ایک ایسے مکان پر پڑی جو دوسرے گھروں سے زیادہ فاصلے پر تھا۔ اس وقت مجھے وہی جائے پناہ نظر آیا۔ میں ڈرائیور کو کھینچتا ہوا ادھر بڑھا ہی تھا کہ اس نے کہا، اس گھر میں پناہ ملنی مشکل ہے، اس لیے کہ یہ حکمت خان کا بنگلہ ہے اور اس وقت بھی اس کے بنگلے میں 8 سے 10 لوگ ہوں گے، اس کے عقب میں کئی گھر اور بھی ہیں، انہی میں سے کسی کا انتخاب کرو۔ اس نے پہلی بار زبان کھولی تھی اور کچھ کہا تھا، لیکن جو کچھ کہا تھا اس میں وزن تھا، اس لیے میں نے ادھر جانے کا خیال موقوف کر دیا اور اس گھر کے عقب کی طرف بڑھنے لگا۔ سامنے گلی سی نظر آئی، اس لیے کہ اس میں بہت سارے مکان قطار سے نظر آ رہے تھے۔ میں اسی گلی میں داخل ہو گیا۔ ابھی ہم ایک گھر میں داخل ہونے کا سوچ ہی رہے تھے کہ اس گلی میں یکایک کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹ چمکی۔ گاڑی دوسری طرف سے داخل ہوئی تھی۔ اب سوچنا غور کرنا بیکار تھا۔ میں نے سامنے والے گھر میں قدم رکھ دیا۔ احاطے کی دیوار زیادہ اونچی نہیں تھی۔ پہلے میں نے ڈرائیور کو سہارا دے کر چڑھایا اور پھر خود بھی چڑھ گیا، اور پہلے اسے سہارا دے کر نیچے اتارا، پھر خود بھی اترا۔ یہ کام میں نے بہت پھرتی سے کیا۔ نیچے اترنے کے بعد بھی میں چیتے کی طرح ہوشیار تھا اور ہر طرف کا جائزہ لے رہا تھا۔ احاطے میں کوئی نظر نہ آیا۔ اگر یہ احاطہ کسی بڑے شہر میں ہوتا تو مالک اسے باغ بنانے کی پوری کوشش کرتا، لیکن یہاں سوائے گھاس کے کچھ نہ تھا۔ خالی قطع زمین کو پار کر کے میں آگے بڑھا۔ میں نے ڈرائیور کا پورا وزن اپنے کندھے پر اٹھا لیا تھا، پھر بھی وہ خود کو گھسیٹنے کے انداز میں آگے بڑھ رہا تھا۔ خالی زمین کو پار کرنے کے بعد ہم برآمدے میں پہنچے۔ برآمدے کے بعد ایک دروازہ تھا جو بند نظر آ رہا تھا۔ میں نے ایک بار پھر مڑ کر دیکھا، پورے احاطے کا جائزہ لیا، لیکن ہر طرف خاموشی تھی۔ جو لوگ گلی میں داخل ہوئے تھے وہ بھی نظر نہیں آئے، یعنی ان کی گاڑی کی ہیڈ لائٹ نہیں چمکی۔ میں نے ادھر سے توجہ ہٹا کر دروازے پر ہتھیلی سے دباؤ ڈالا۔ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ اندر اندھیرا تھا۔ میں نے اندر قدم رکھ دیا۔ وہ ایک بڑا سا کمرہ تھا جسے شاید ڈرائنگ روم کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا، اس لیے کہ وہ کمرہ فرشی قالین سے سجا ہوا تھا۔ قالین شاید خوبصورت بھی ہو، لیکن اندھیرے کی وجہ سے ہم دیکھ نہیں پائے۔ پیروں کے نیچے آنے پر پتہ چلا کہ قالین بچھا ہے۔ میں ڈرائیور کو سہارا دیا اندر کی طرف بڑھا۔ کمرے کے اختتام پر جو دروازہ تھا اسے پار کرتے ہی میں نے خود کو ایک دوسرے کمرے میں پایا۔ یہ بیڈ روم تھا۔ بڑا سا بیڈ بچھا تھا،
بیڈ پرانے انداز کا تھا لیکن اس کا جائزہ لینے کی فرصت نہیں تھی۔ میری نظریں اس پر سوئے ہوئے دو جسموں پر ٹک گئیں، ایک لڑکا تھا اور دوسری لڑکی۔ یوں لگ رہا تھا کہ نئی نئی شادی ہوئی ہے، اس لیے کہ دیوار پر ایک ہار بھی لٹکا ہوا تھا، نوٹوں کا ہار۔ میں نے الماری پر نظر ڈالی تو وہ بھی نہیں تھی۔ کمرے کا جائزہ لے کر میں نے ان دونوں پر دوبارہ نظر ڈالی۔ وہ دونوں ہر طرف سے بے خبر خواب خرگوش میں ڈوبے ہوئے تھے۔ میں نے ڈرائیور کو دیوار کے سہارے کھڑے ہونے کو کہا اور آگے بڑھ کر ان پر ڈھکے کمبل کو کھینچ لیا۔ لڑکی کسمسائی لیکن لڑکے کی آنکھ کھل گئی۔ وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھا۔ اس کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ چیخنے والا ہے، لیکن اس کی چیخ حلق میں گھٹ گئی، اس لیے کہ اس نے میرے ہاتھ میں پستول دیکھ لیا تھا۔ پستول دیکھتے اس کی ہوا کھسک گئی۔ اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن آواز نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ شاید وہ کپ کپا بھی رہا تھا، اس لیے کہ لڑکی نے بھی آنکھیں کھول دی اور پھر وہ بھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بیٹھتے ہوئے اس نے کمبل سے خود کو ڈھک لیا۔ اس کا بھی چہرہ خوف سے دھواں دھواں ہو گیا۔ میں نے لڑکی کی طرف دیکھا اور پیار سے کہا، بیٹی خوف نہ کرو، ہم کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے نہیں آئے۔ کچھ دشمن ہمارے پیچھے لگ گئے ہیں، ان سے بچنے کے لیے اندر آ گئے ہیں۔ اس لڑکے سے زیادہ لڑکی جیدار تھی۔ اس نے خود پر قابو پایا اور دھیمے لہجے میں بولی، انکل ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ میں نے جب بیٹی کہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم لوٹنے نہیں آئے اور نہ ہی ہم ایسے کوئی کام کرتے ہیں، بس دشمنوں سے بچنے کے لیے یہاں آ گئے ہیں، ابھی چلے جائیں گے۔ میرا جملہ بھی ختم بھی نہ ہوا تھا کہ ڈرائیور کھڑے کھڑے گر گیا۔ شاید اس میں اب کھڑے ہونے کی قوت باقی نہیں رہی تھی۔ انکل اگر آپ اجازت دیں تو ان کو جا کر اٹھا لیں۔ ہاں ہاں۔ لڑکے کو لڑکی نے زبردستی دھکیل کر ڈرائیور کی طرف بھیجا اور خود بھی اٹھ کر اس کے پاس آ گئی۔ لڑکے نے ڈرائیور کو سہارا دے کر اٹھانا چاہا کہ وہ کرہا اٹھا۔ مجھ سے نہیں اٹھا جائے گا، میرے پیروں میں بالکل جان نہیں ہے۔ لڑکی نے مڑ کر کہا، انکل اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کا زخم دیکھ لوں، کیونکہ ان کی شلوار خون سے لت پت ہو رہی ہے، شاید گولی لگی ہے۔ میں مقامی اسپتال کی اکلوتی نرس ہوں، مجھے زخم صاف کرنے کا تجربہ بھی ہے۔ دیکھ لو۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں برابر والے روم سے فرسٹ ایڈ باکس اٹھا لاؤں۔ میں مخمصے میں پھنس گیا۔ لڑکی کا لب و لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ کافی چالاک ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے کمرے میں پہنچتے وہ دروازہ بند کر کے شور مچانا شروع کر دے۔ اگر میں اس کے پیچھے جاتا ہوں تو یہاں یہ لڑکا اکیلا رہ جائے گا اور ڈرائیور اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اسے روک سکے۔ میرے ہٹتے وہ شور مچانا شروع کرتے یا باہر نکل کر بھاگ جائے۔ کیا سوچنے لگے انکل؟ میں آپ لوگوں کی مدد کرنا چاہتی ہوں، مجھ پہ شک مت کریں۔ این اسی وقت باہر گلی میں کسی گاڑی کے رکنے کی آواز آئی۔ شاید وہ گاڑی آگے جا کر دروازے کے سامنے رک گئی تھی۔ میں نے کھڑکی پر جا کر دیکھا، کھڑکی پر دبیز پردہ پڑا تھا۔ میں نے احتیاط سے پردہ سرکایا اور باہر کی جانب نظر ڈالی۔ جس مکان میں ہم چھپے تھے اس سے 2 مکان آگے والے دروازے پر گاڑی کھڑی ہوئی تھی۔ اندر اندھیرا تھا، پھر بھی مجھے اندازہ تھا کہ اندر بیٹھے لوگوں کی نظریں ہر جانب چکرا رہی ہوں گی۔ وہ ایک ایک کھڑکی دروازے کا جائزہ لے رہے ہوں گے۔ اگر گلی کے ایک مکان سے باہر آتی روشنی اس گاڑی پر نہ پڑ رہی ہوتی اور اس روشنی میں اندر بیٹھے شخص کے ہاتھ میں تھامی ہوئی کلاشنکوف نظر نہ آتی تو میں اسے اتفاقاً آئی گاڑی سمجھتا، لیکن کلاشن دیکھتے میں پوری طرح ہوشیار ہو گیا۔ میں آڑ میں کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اندر 2 افراد ہیں یا زیادہ ہیں اور وہ لوگ کس مقصد کے تحت کیا رکے ہوئے ہیں۔